جو ہے لیکن کی اپنی کتنے سے مختصر سے جامع دماغ نکالا ہوا آتے ہمارے ذہنوں پر چھایا ہوا ہے. جب ایڈیٹنگ نہیں کر سکے میر تو 70-72 ڈسٹر نکال دیا آزاد نے. اگر آپ کو کر لیتے تو کم سے کم 7,000 ٹکٹ تو نکال سکتے تھے وہ, لیکن وہ نہیں کیا, وہ اسی لیے مارے گئے.